الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ہم نے نازل کیا قرآن پاک کو ماہ رمضان المبارک میں. اس سے شروع میں کوئی مضامین سنائے تھے, آج آپ لوگوں سامنے کتاب نکلا, جو معلوم نکلا وہی سنا رہا ہوں. حضرت امیر المومنین علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدی کو اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کو عذاب نہیں دے گا, کیونکہ آخر اشرہ ہے اس بنا پر دیر میں آیا ہو رہا تو یہ مضمون نکلا سنا رہا ہوں. امیر المومنین حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کو عذاب نہیں دے گا, اس لیے کہ اس نے اس امت کو ماہ رمضان اور قل ھو اللہ احد کی نعمتیں عطا فرمائی. بہت بڑی نعمت رمضان شریف کا ملنا, بہت بڑی. دیکھیے یہ حدیث ہے, حضرت امیر المومنین علی کرم اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کو عذاب نہیں دے گا, اس لیے کہ اس نے اس امت کو ماہ رمضان اور قل ھو اللہ احد کی نعمتوں سے نوازا. یہ سورہ جو دی ہے کسی امت نے توحید کو پورا بیان کیا, قل ھو اللہ احد اللہ الصمد. ہمارے حضرت سے کسی پیچھے بادشاہ رسول اللہ صاحب سے کہ قرآن میں توحید متعلق کچھ بیان ہے, اچھا پورا قرآن ہی توحید ہے, یہی سورہ پڑھا قل ھو اللہ احد
حضرت کسی منکر نے کہا تھا یہ کہ کیا قرآن شریف میں توحید کا بیان ہے؟ اور ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. وہ ایک ہے, اس کے اجزاء بھی نہیں, اس کے جزئیات بھی نہیں. اس کے اجزاء ہیں توڑ دیے اجزاء, جزئیات کلی منطقی تھوڑا سا منطقی جانتی ہوئی کلی ایک ہے, تو اس کلی کے کوئی اجزاء جزئیات نہیں, اجزاء نہیں. اللہ ایک ہے, اس کے اجزاء بھی نہیں, اس کے جزئیات بھی سب سے خالی ہے. ایک احد کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ٹکڑے بھی نہیں ہو سکتے اور اس کے بہت سے اشخاص بھی نہیں ہوتے. بارہ فرماتے ہیں اس لیے کہ اس نے اس امت کو ماہ رمضان اور قل ہو اللہ واحد کی نعمتیں عطا فرمائی ہیں. اے مومن روزے دار خطاب کر رہا ہے, بہت بڑے شیخ ہیں, بہت بڑے شیخ. اے مومن روزے دار, اے مومن روزے دار, قل ہو اللہ واحد پڑھا کر. اے مومن روزے دار, قل ہو اللہ واحد پڑھا کر اور براحت اور نجات حاصل کر. تم کو اللہ نے روزے کی نعمت دی, اس میں قل ہو اللہ واحد پڑھا کرو, اس کی کثرت مطلوب ہے. قل ہو اللہ واحد, اللہ الصمد. کسی نے ہمارے حضرت سے فرمایا کہ توحید کا کوئی بیان ہے قرآن میں؟ قل ہو اللہ واحد, اللہ الصمد, اس کا کوئی جز نہیں, نہ کوئی جزیہ ہے, نہ جز ہے. اجزاء سے بھی اللہ خالی اور جزیہ سے بھی خالی. ایک لا جز لہ ولا جزیہ, نہ اس کا کوئی جز ہے نہ جزیہ ہے. حضرت جابر ابن عبداللہ روایت کرتے ہیں کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے ماہ رمضان میں پانچ چیزیں عطا فرمائی ہیں. پہلی یہ کہ جب رمضان مبارک کی پہلی شب ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ میری امت پر اپنی رحمتوں کے ساتھ نظر کرتا ہے, اور ظاہر ہے کہ جس پر اللہ پاک کی نگاہ رحمت ہو جاتی ہے اس کو پھر عذاب نہیں دیا جاتا. بڑا آدمی رحمت سے نظر کر لے سمجھتا سب کامیاب. ہم کو تو ایمان لانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہمارے پر موجود ہے, اس کا ہم کو حق ادا کرنا چاہیے. اللہ کی رحمت ہے تو ہماری طرف سے کیا ہونا چاہیے؟ اطاعت. وہ حق جزا الحسان احسان, احسان کا بدلہ احسان ہی ہونا چاہیے. اللہ کرم کر رہا ہے تو ہماری طرف سے ابدیت ہونی چاہیے. وہ حق جزا الحسان, رعایت عنایت کے لائے, رعایت عنایت کا بدلہ, رعایت عبادت اطاعت کے علاوہ اور کیا ہوتا ہے؟ حل جزاء الاحسان ہے الا الاحسان. رعایت عبادت کا بدلہ ہے, رعایت عنایت کے علاوہ اور کیا ہوتا تھا؟ تجربہ کیا ہے. وہ حل جزاء الاحسان, احسان دونوں جگہ ہے, تو وہاں جزا پر ہے یا عمل پر ہے؟ وہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان. بارہ اللہ تعالیٰ نے روزے کی نعمت سے ہم کو نوازا, جا بھی رہا ہے. اس وجہ سے میں نے چاہا کہ اس کو جو جا ہی رہا ہے اس کے متعلق بیان کر دوں, کیونکہ ہم جاتے ہیں اس کو بھول نہ جائے. پانچ, اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اپنی امت پر اپنی رحمتوں کے ساتھ نظر کرتا ہے, اور ظاہر کہ جس پر اللہ کی نگاہ رحمت ہو جاتی ہے اس کو پھر عذاب نہیں پہنچتا, بلکہ محفوظ. اللہ ہم سب کو اس کا مستحق بنا دے. دوسری یہ کہ اللہ پاک کے نزدیک روزے داروں کے منہ کی خوشبو مشک و عنبر پر فوقے رکھتی ہے. جو بدبو ہوتی ہے بھوک کی وجہ سے اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ خوشبو رکھ دیتا ہے. اللہ کی شان, کوئی اللہ کے لیے بدلنے میں کوئی دیر ہے؟ وہ بدبو کو خوشبو بنا دے اس کے اختیار میں. یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی, بہت بڑی, گویا کہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے منہ سے جو بدبو نکلتی, اسی وجہ سے بہت زیادہ دیہات میں مسواک وغیرہ کرتے ہیں, نیم کے نیم ٹوٹ جاتی ہے سب ہم لوگ گھر, تاکہ اس بدبو کو ان نیم کے مسواک سے دور کریں.
वहाँ यही सब चीज थी और शुरू ही नहीं रोजा पड़ा था। दूसरे ये कि अल्लाह ताला के नजदीक रोजादारों के मुंह की खुशबू मुश्क व अंबर पर भी फौक के रखती है। तीसरे रमजान मुबारक के तमाम रातों और दिनों में फरिश्ते रोजेदारों के गुनाहों के लिए तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं। चौथे ये कि अल्लाह पाक बहिश्तों को हुक्म फरमाता है कि वह अल्लाह के उन नेक बंदों और दोस्तों का इस्तकबाल करने के लिए आमादा व आरास्ता रहा रमजान ये रोजेदार आएंगे उनका इस्तकबाल करो, हमको दिखाई पड़े न पड़े जब हदीस में है उसकी तस्दीक करते हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया जो कुछ फरमाया रास सही है। चौथे ये कि अल्लाह पाक बहिश्तों को हुक्म देता है वो अल्लाह के उन नेक बंदों और दोस्तों का इस्तकबाल करने के लिए आमादा व आरास्ता हो जाए कि वो वक्त नजदीक आ गया है कि वो दुनिया की तकलीफों और मेहनतों से रिहाई पाए और मेरी रहमतों की तरफ दौड़े हुए आए। सब जो हो रहा है अल्लाह हम लोगों को सही तौर से रोजा रखें, इतनी बशारत है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारत रहे उनके इशारात। जब रमजान मुबारक की आखिरी रात होती है तो अल्लाह पाक जो रहीम और करीम है रोजेदारों को बख्श देता है। जब रमजान मुबारक की आखिरी रात होती है तो अल्लाह पाक जो रहीम और करीम है रोजेदारों को बख्श देता है और उनके गुनाहों को धो डालता है। जब माह रमजान शुरू होता है तो अर्श खुदावंदी लरदने लगता है कि ऐसा मेहमान अजीज मोमिनीन के पास जा रहा है, अर्श ऐसा मेहमान रोजा ये मोमिनीन के पास जा रहा है, क्या खबर है कि उनके पास से खुश खुर्रम वापस आता है या नहीं। वो डर जाते हैं कि हो सकता है ये लोग कदर न करें यहाँ के लोग, वो हमारे यहाँ आ रहा है लड़द हो रहा है, अरे कहीं के मेहमान आते हैं तो लगता है नहीं उसको कोई तकलीफ न पहुंचे, बेइज्जती समझता है। तो रमजान शरीफ जा रहा है तो इस वजह से वो लड़ते हैं कि ये अल्लाह के बंदों पर जा रहा है, इसकी वो लोग कदर न करें, रमजान रूट करके न आए। माह रमजान में मुकर्रबान बारगाहे जाएगी तेरे हुजरे खाजी यानी तेरे महल की तरफ देखते हैं, वह किसी भूखे फकीर को रोटी का लुकमा देता है नहीं, ये भी देते रहता है, किसी भूखे फकीर को रोटी का टुकड़ा लुकमा देता है नहीं, किसी यतीम का दिल खुश करता है नहीं, ये भी देखते हैं कि इतनी बड़ी चीज गई है इसका क्या अदब करते हैं, ये इसका अदब यह है कि फकीरों को खाना खिलाओ। इस नेमत के शुक्रिया में तो किसी भूखे फकीर जो खाए तेरे महल की तरफ देखते हैं कि तुझे तू किसी भूखे फकीर को रोटी का लुकमा देता है या नहीं, किसी यतीम का दिल खुश करता है या नहीं, तूने हलाल रोजी कमाई है या हराम की कमाई से इफ्तार कर रहे हो, ऐसा तो नहीं कि यतीम किसी बेवे के बाद ऐसा तो नहीं है कि तू किसी यतीम या किसी बेवे के माल से रोजा खोल रहे हो, इतनी बड़ी बात है। मतलब कि रोजे में इन चीजों को भी एहतियात होनी चाहिए। हमारा हजरत बहुत कहते थे भाई इफ्तार करो दूसरों के बाग से आम के टुकड़े ले आके उसकी चटनी न बनवाओ, बहुत देहात कम करते वहां होता है बागों में चले गए दूसरे का आम था थोड़ा उसी से इफ्तार है, बहुत मना करते थे। इमाम बलक खलफ अयूब के यहाँ एक बागी थी जिसको उन्होंने फरोख कर दिया, हाकिम शहर ने उसको खरीदा
وہ اپنے گھر لے گیا ہے. وہ باغی حاکم کے محل میں بیٹھی ہوئی تھی اور اس کے ملازم افطاری کے لیے مختلف چیزیں لا کر دسترخوان سجا رہے تھے بادشاہ کے. اور جیسا کہ حکام کا شیوا ان کے یہاں کا دستور ہوتا ہے, کہیں سے گوشت, کہیں سے شیرینی, کہیں سے خوان الگ الگ آ رہا ہے. قرینے سے پہلے کبھی یہ مندر نہیں دیکھا تھا, یہ ہے اپنا گھر ہے اور دوسروں کے یہاں کسی دوست سے دسترخوان سجایا جا رہا ہے. بہت بڑے شب کی کتاب ہے یہ مندر. چاہتا تھا سنانا ہے آج کشمن میں جاتا رہے. کنی نے اسے پوچھا بھی, والی تھی امیر کے آئی تھی, پوچھا بھی اس سے پہلے کبھی یہ نہ ہو دیکھا تھا کہ دوسروں کے مال سے روزہ کھولا جا رہا ہے. یہ اسے دیکھے نہیں تھا بادی نے. انہیں پوچھا کہ یہ کیا ہے اور کیوں یہ اور کیوں ہے افطاری کا سامان ایک ساتھ ایک جاس صورت میں کیوں نہیں لایا جا رہا ہے. اسے جواب ملا کہ اہل قریہ پر یہ محصول کی صورت میں عائد ہوا ہے, جیسے جیسے لوگ لا کر دیتے جاتے ہیں سامان یہاں آتا رہتا ہے, تب پورے دیہات والوں پر ہے کہ تم یہ حاضر ہو یہ جگہ. مجھے معلوم ہے کہ افطاری کے لیے چندہ ہوتا ہے دوسرے ملک کا واقعہ ہے. معلوم کیا ہے, تم خود اتنے بڑے مالدار, تم افطاری کا انتظام نہیں کر سکتے. اس کے باقاعدہ چندہ ہوتا ہے, بتلاؤں نہیں مجھے معلوم ہے. خود زبردست آدمی ہے لیکن اس کے لیے افطاری کے لیے گھر گھر جاتا ہے کہ افطاری کا انتظام کرنا ہے. انتہائی دنات کی بات ہے. اللہ کا روزہ ہے, سیام ہے, فرض ہے, اس کے لیے تم دوسروں سے چندہ کرتے افطاری کے لیے, اپنے گھر بلائے ہو افطاری دوسرے گھر سے کر لے آ رہے ہو. کہتے ہیں یہ ہے کہ تمام اثر قیا پر محصول محصول کی طرف ہے کہ تم کو یہ چیز ہمارے دسترخوان پر جانا ہوگا. امیر ہے لیکن نیت کہتا چھوٹا ہے غریب. جیسے جیسے لوگ لا کر دیتے ہیں سامان یہاں آتا رہتا ہے. قرین نے تعجب سے کہا کیا مسلمانوں میں اس قسم کی باتیں بھی ہوتی ہیں؟ بادی تھی بادشاہ کا بادی تھی آیا. جواب ملا ہاں یہی ہوتا ہے. اس پر وہ قرین رونے لگے, بادی جو تھی خرید کے آئی تھی, رونے لگی اور کہنے لگے کہ مجھے میرے پہلے آقا کے یہاں پہنچا دو, میں اس امیر کے نہیں رہوں گی, غریبی اتارے اسی کے یہاں رہوں گی. پہلے آقا کے یہاں پہنچا دو جہاں میں نے پرورش پائی ہے. جب کوئی مرغ بیمار ہوتا ہے اور اس کے دسترخوان کا کوئی رضا چن لیتا ہے تو شفا یاب. اس کا دسترخوان ایسا تھا اس کے دسترخوان پر جو ریزے گرتے ہیں کوئی چڑیا آ کے اس کو کھا لیتی شفا یاب اچھی ہو جاتی, بیمار چڑیا اچھی ہو جاتی تھی. وہاں تو ایسا دسترخوان تھا, یہ کیسا دسترخوان. اے خلف ایوب کی باغی میں بہتر انسان سر اٹھا, اسے کہا اور سوچ کی کس بچے پر تو خود اپنے کو وقت کا عالم اور ظاہر کر سکتا ہے اور اس کا سزا بار ہو سکتا ہے. اے فرزند عزیز, تجھے اس ماہ مقدس میں اپنے ایک سال کے گناہ بخشوانے میں چاہیے. کیا اس سنتیوں میں پڑے ہوئے اپنے گناہوں کے بخشوانے میں لگو. اگر تو نے اس مبارک مہینے شہر رمضان میں اپنے گناہوں کو نہ بخشوایا پھر اس کے لیے کون سا مہینہ ہوگا؟ دریائے رحمت جوش میں ہے, دریائے رحمت بہت بڑے آدمی ہیں, بول رہے ہیں لوگ جانتے بھی نہیں, فائدہ یہ سب ایسا مقدمہ بھی نہیں. شہر رمضان میں اپنے گناہوں کو نہ بخشوایا پھر اس کے لیے کون سا مہینہ ہوگا؟ دریائے رحمت جوش میں ہے. آپ کو ہم کو نہ معلوم بزرگان تعرض ہو ابھی سے ٹکڑا ہے, اللہ کی رحمتیں نسیم صفا چل رہی ہیں, تعرض کرو ان کا مقابلہ کر کے لو ان کو اپنے. بہت اچھے اچھے مضامین ہمارا اتنا. اگر اس وقت تو اپنے مقصد مراد تک پہنچ جائے تو تک
تو اب کب پہنچے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ صبر کے دو حصے ہیں، نصف حصہ ایمان ہے اور نصف حصہ روزہ ہے. ترمذی میں روایت ہے نصف حصہ ایمان، نصف حصہ ایمان ہے اور نصف حصہ روزہ ہے. اتنا اہمیت ہے روزے کی. نیت کہا گیا ہے کہ انسان کے اعمال، انسان کے اعمال رکھے ثواب کو، انسان کے اعمال خیر کو اور اس کے ثواب کو مظالم برباد کر دیتے ہیں. ظلم اگر کرتے ہو سب ختم. سوائے روزہ کے کہ اس کا ثواب انسان سے نہیں چھینا جاتا. خصوصیت یہ باری تعالیٰ قیام کے دن حکم فرمائیں گے کہ روزہ دار سے قصاص نہ لیا جائے. اگر روزہ دار تو روزہ دار کی بڑی اہمیت ہے. میں نے سوچا کہ آخری رمضان ہے، ایسے کتاب سامنے آئی میں نے سنا دیا. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے روزے کو پورا کرائے، تکمیل بھی اس کے ادا کرنے کی اور اس کے حقوق کی ادائیگی کی بھی اللہ توفیق دے. رمضان کی اہمیت ہو، اس کے برکات، اس کے نعمتوں کو حاصل کرنے کی فکر ہونی چاہیے. اللہ ہم سب کو لے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ. بچی جلدی نہیں اس کو مولانا خطبہ پڑھنے میں میں جا کر اب یہ سی مرحائی ہے تندری خوشی بچے گا. ارے نہیں خوشی بچے گی. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير النكاح بركة، أيسره مؤونة. دو قرآن أبو بكر الصديق
بھی رضوان خواہ پڑھا لیتا نام دلہن کا نام منزہ بنت رشید خواہ پڑھا دلہن کا نام منزہ ہے نا منزہ ولی رشید خواہ کون ہے تو ہم اس کو وکیل بناتے ہیں انہیں کہا کہ وکیل بنا دیں حجاب کو جو ہو گتا ہے مجھ پہ اجازت دیجیے تو میں حجاب پڑھا دوں شاہدان کون ہے دو شاہد کون ہیں گواہ ہیں ایک آپ ماشاء اللہ اور شیخ طاہر عبد الکریم ایک اور صاحب شیخ ضیاء الدین ماشاء اللہ سب شاہد حاضر ہیں اچھا ماشاء اللہ خوب آپ سنیے غور سے ابو بکر صدیق ابن ریاض کا پٹھان آپ نے وکیل بنایا میں نے آپ کی اجازت سے میں پڑھاتا ہوں جی میں نے آپ کا رشتے نے کہا عزیزہ منزہ بنت رشید خواہ پٹھان سے رشید احمد خواہ بنت کریم خواہ پٹھان کے اجازت سے شیخ ضیاء الدین شیخ طاہر عبد الکریم کی شہادت میں بعوض مہر 11,000 روپے نقد منعقد کیا ہے تینوں کے سامنے آپ نے قبول کیا ہے ہاں ٹھیک میں نے قبول کیا واہ واہ ہمارے ملک قابل آدمی ہے بھائی دعا کرو اللہ تعالیٰ اللہم صلی اللہ سید نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ سید نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اس نکاح کو مبارک فرمائے اور الحمدللہ سنت کے مطابق مسجد کے اندر ہوا نکاح اتنے صالحین کے سامنے یہ ان کی قسمت ہے ان کی بیوی قسمت سب گھر والوں کی قسمت ہے کہ اتنے صالحین کے ساتھ جامع مسجد میں نکاح ہو رہا ہے اور یہ حقیر بھی یہاں کا نہیں الہ آباد کا ہے حاضر ہوا میری قسمت کہ میں اس نکاح میں شریک ہو رہا ہوں اللہ تعالیٰ اس نکاح کو قبول فرمائے باہم خوب زوج میں اور زوجہ میں یعنی میاں بیوی میں خوب محبت اور الفت پیدا فرمائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے تعلقات ان کے ازواج مطہرات سے تھے اس رشتے کو بھی محبت اور شفقت ایک دوسرے کے آنت اور مدد کے ساتھ منعقد فرمائے اور زندگی اسی میں گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے سنت کے مطابق نکاح ہوا تو سنت کے مطابق زندگی بھی گزارنا چاہیے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہر ایک دوسرے کے حقوق کو جانے اور اس کو برتنے کا ارادہ رکھے عزم رکھے اللہ اس کو پورا کرے گا اس زمانے میں ان چیزوں میں بڑی کوتاہیاں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو حقوق زوجین میاں کا حق ہے بیوی پر بیوی کا حق ہے معاشرو ہن بالمعروف عورتوں کے ساتھ حسن معاشرہ رکھو عورتوں کے ہیں الرجال قوامون علی النساء رجال قوام ہیں عورتوں پر عورتوں کیا ہے معاشرو ہن مرد عاشرو ہن بالمعروف مردوں عورتوں کی یہ ہے کہ اس کو قوام اپنا نگراں سمجھیں ذمہ دار سمجھیں اور مردوں کو چاہیے کہ ہمارے ماتحتی میں بچی ہے اللہ تعالیٰ اس کے حقوق کی ادائیگی کی لطف و محبت سے گزارنے کی کوشش کریں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے بلکہ ساری امت محمدیہ کو توفیق دے کہ سنت کے مطابق نکاح بھی پڑھائیں سنت کے مطابق رہائش بھی رکھیں سنت کے مطابق حقوق و لباس حقوق زوجین ادا کرنے کی کوشش کریں ماں باپ کے حقوق بھی ہیں گھر کے سسرال کے میکے کے تمام حقوق ہیں ان سب کے رعایت سے انشاءاللہ کام ہوگا تو امت میں سدھار پیدا ہو جائے گا ربنا دعا کیجیے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں اس نکاح کو اللہ قبول فرمائے تو ان کے سنت کے مطابق ہم نے ادائیگی کی کوشش کی ہے اللہ اس کے برکات سے مالا مال فرمائے دونوں زوجین میں محبت اور الفت پیدا فرمائے دونوں قبیلوں میں بھی خوب محبت اتحاد اتفاق پیدا فرمائے اللہ ان تمام نعمتوں سے نوازے اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس طریقے سنت کے مطابق ادائیگی کی توفیق دے تاکہ آگے معاملات درست پر درست درستگی پر درستگی ہوتی چلی جائے دعا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر میں
اس نکاح کو قبول فرمائے اور جو دعائیں کی ہیں اللہ قبول فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین بحرمت سید نبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.